क्या फरमाता है। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा का शुक्र करते हैं उसकी बड़ी मेहरबानी के लिए कि उसके सबब से हम जमा हो पाए हैं। ये किसी खादम के कलाम सुनाने में कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है, ना ही ये कि हम जो है वर्शिप जब करते हैं, दिस इज गॉड, दिस इज अ होली स्पिरिट जो हम सबको जो है वो बांधे रखता है, अपने साथ जुड़े रहने का फजल देता है। ये खुदा की कुदरत है, ये उसका कलाम है जो हमारे साथ मौजूद रहता है, हमारे अंदर मौजूद रहता है, ताकि हमें उसके लिए मुतहर्रिक करे और हमें तहरीक मिलती रहे, इंस्पिरेशन मिले, ताकि हम उसकी राहों पर गामजन रहें। खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ करते हैं। आज का जो रेफरेंस है वो है उमाल की किताब के पहले बाब की पहली 8 आयात जो हैं, हम उनको पढ़कर यहां से आज कलाम का आगाज करेंगे। खुदा का शुक्र करते हैं उसके कलाम के लिए जो हमारे लिए हर दफा कोई न कोई ऐसी बात हम में से बतेरों के लिए, किसी के लिए रिफ्रेशर या दहानी, किसी के लिए जो है वो नई होती है और तरक्की होती है। हम हर रोज हर दफा हम कोई न कोई नई बात सीख कर जाते हैं। रसूलों के उमाल उसके पहले बाब से हम शुरू करते हैं। कलाम मुकद्दस में लिखा है, ए थियोफिलस, मैंने पहला रसाला उन सब बातों के बयान में तसनीफ किया जो यीशु शुरू में करता और सिखाता रहा। ये एक रूमी नजात क्रिश्चियन है जो एक दूसरे रूमी को जो है वो लिख रहा है, और मेरा ईमान है या मैं इनकी बातों से या इन राइटिंग्स से मैं इमेजिन कर सकता हूं। लूका तो खैर हम समझते हैं कि वो एक खुदा का खादम या खुदा का बंदा रहा, हम उनसे रसूल का लक़ब से भी जानते हैं या हम पुकारते हैं। लेकिन थियोफिलस जो है जिसको ये सारी बातें लिखकर भेज रहा था, यकीनन उसने खुदा की निजात को देखा होगा, और वो जो है इस कलाम को जगह ब जगह जो है वो लेकर गया भी होगा। अब जब ये बात पढ़ रहे हैं और जो बात आगे मैं करने वाला हूं, मैं और जिम साहब जो है वो आजकल अक्सर जो है हमारी इन बातों पर बात हो जाती है कि क्यों कर ये जो तसानीफ हैं ये लिखी गई, किसी ने इसलिए नहीं लिखी थी कि कल को ये आने वाले जमानों में ये जो है वो बाइबल मुकद्दस का हिस्सा बनकर जो है वो किसी की मदद कर पाएंगे। उन्होंने अपने तौर पर लिखा, लेकिन खुदाए रूल कुदस जानता था कि वो क्या करवा रहा है। हम जब ये बातें कहते हैं खुदाए रूल कुदस, तो इसका जो हकीकी मुसन्नफ है, जो हम इसे एक बड़ा दुनियादाराना एक लफ्ज है, मास्टर माइंड जिसे हम कहते हैं, इसका आर्किटेक्ट जो है वो खुदा का रूह है, जो जमानों पहले लोगों को मुतहर्रिक करके उनके दिलों पर जुम्बश करके ऐसे काम करवा गया जो आने वाले जमानों में हम जैसे लोगों के लिए जो है रोशनी के मीनार के तौर पर जो है उन बातों ने काम किया। लूका लिखते हुए कहते हैं कि थियोफिलस, मैंने पहला रसाला उन सब बातों के बयान में तसनीफ किया जो यीशु शुरू में करता और सिखाता रहा। पहला रसाला कौन सा था? चैट बॉक्स में भेज दीजिए अगर आपको पहले रसाले का नाम याद हो तो। पहला रसाला जो है, आपके पास 30 सेकंड्स हैं आपको उस रसाले का नाम लिखने के लिए। मैं इसको कंटिन्यू रखूंगा। मीनवाइल ये एक शख्स जो है, एक दोस्त जो है, वो दूसरे दोस्त को ये लिख रहा है कि मैंने तुझे जो रिसर्च की थी, जो बातें मैंने तुझे लिखी थी, वो सारी की सारी जो हैं वो पहले रसाले में मैंने तुझे लिख कर भेज दी थी। अब मैं दूसरा रसाला लिख रहा हूं। ये मेरा सेकंड रिसर्च वर्क है। यीशु मसीह की मौजूदगी में जो कुछ हुआ और यीशु मसीह के आसमान पर जाने के बाद जो कुछ हो रहा है, मैं उन बातों का पूरा बयान और तफसील तुझे लिख कर भेज रहा हूं। पहला रसाला जेम्स साहब ने, अर्जुमंद ने लिखा कि वो गॉस्पेल ऑफ लूक है। लूका ने जो पहली जो रिसर्च थी, जिसे हम लूका की गॉस्पेल भी कहते हैं, अंजील भी कहते हैं, ये उसकी पहला रिसर्च था, पहला रिसाला था जो उसने कंपाइल किया, जिसमें उसने बहुत सारे लोगों से मुलाकातें की, शागिर्दों से बातें की, और इसके बाद हम इसको डिटेल में किसी और रोज जो है इन बातों को डिस्कस करेंगे कि इंस्पिरेशन जो है उससे क्या मुराद है। ये इसके अंडर जो है हम उसको डिस्कस करेंगे, लेकिन ये पहला रिसाला जो है गॉस्पेल ऑफ लूक है। दूसरा रिसाला जो है वो रसूलों के अमाल हैं, जो उसको लिखा जा रहा है।
वहां पर वो कहता है उस दिन तक जिसमें वो उन रसूलों को जिन्हें उसने चुना था रूह कुदस के वसीला से हुक्म देकर ऊपर उठाया गया। रूह कुदस के वसीला से हुक्म देकर ऊपर उठा लिया गया। उसने दुख सहने के बाद बहुत से सबूतों से अपने आप को उन पर जिंदा जाहिर भी किया, चुनाचे वो 40 दिन तक उन्हें नजर आता और खुदा की बादशाही की बातें कहता रहा और उनसे मिलकर उनको हुक्म दिया कि यरूशलेम से बाहर न जाओ, बल्कि बाप के उस वादा के पूरा होने के मुंतज़िर रहो जिसका जिक्र तुम मुझसे सुन चुके हो, क्योंकि यूहन्ना ने तो पानी से बपतिस्मा दिया, मगर तुम थोड़े दिनों के बाद रूह कुदस से बपतिस्मा पाओगे। इन बातों के बाद शागिर्दों ने एक सवाल किया, कहने लगे, बस उन्होंने जमा होकर उससे ये पूछा कि ऐ खुदाबंद, क्या तू इसी वक्त इसराइल को बादशाही फिर अता करेगा? वो बादशाही वाला जो कीड़ा है वो बतेरों के माइंड से, जहन से, ख्यालों सोचों से अभी तक नहीं गया कि ये जो बादशाही है अब ये जा रहा है, हमें अकेला छोड़ रहा है। तो इसका मतलब है कि जो रूह कुदस आएगा उसके वसीला से हमें बादशाही मिलेगी। रूमी यहां से जो है तब निकलेंगे जब हम बपतिस्मा रूह कुदस का पाएंगे, तो फिर यहां से रोमियों को हम बाहर निकाल सकेंगे। अभी तक ये सवाल उनके जहनों में मौजूद है। खुदावंद क्या कहते हैं? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और मियादों का जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है तुम्हारा काम नहीं है। किस वक्त बादशाही आएगी, किस वक्त बादशाही एस्टैब्लिश होगी, अभी तक तुम्हारे जहन से वो बादशाही वाला जो है वो हिसाब किताब अभी तक नहीं गया कि एक दाएं और एक बाएं होगा। गैर कौमें जो है यरूशलेम से बाहर निकाल दी जाएंगी, धकेल दी जाएंगी। अब तक उसके जाने तक भी उसको जो है वो बार बार सवाल किए जा रहे हैं। आगे लिखा है, लेकिन जब रूह कुदस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे और यरूशलेम और तमाम यहूदिया और सामरिया में बल्कि जमीन की इंतहा तक मेरे गवाह हो गए। ये कहकर वो उनके देखते देखते ऊपर उठाया गया। आज जो हम बात कर रहे हैं या करने जा रहे हैं वो है रूह कुदस की बाबत। रूह कुदस को हमने सिर्फ बपतिस्मे की हद तक और गैर जुबानों की हद तक जो है हमने सिर्फ यहां तक रखा हुआ है। हम इससे ज्यादा ना जानना चाहते हैं, ना ही जो है खादमीन इससे ज्यादा इसे एक्सप्लेन करते हैं। रूह कुदस क्या है, रूह कुदस कौन है, इसकी खूबियां क्या हैं, खुदा की बादशाही में, इंसानों की जिंदगी में, नबियों, रबियों, काहिनों और हैकल के एतवार में उसका क्या हिस्सा और बखरा है। इन बातों को जानना हमारे लिए बहुत जरूरी है। तसलीस का या ट्रिनिटी का या खुदा बाप और बेटे और रूह कुदस के इस ट्रायंगल में उसकी जगह जो है वो तीसरी बनती है। हम उसे तीसरा अकनूम कहते हैं। तसलीस का तीसरा जो है वो अकनूम कहा जाता है। और इन अकानीम में हम खुदा बाप को पहले दर्जे पर, यीशु मसीह को दूसरी जगह पर और रूह कुदस को हम थर्ड प्लेस पर हम देखते हैं। लेकिन हमारी दुनिया जो है, हम इंसान हैं, लिमिटेड हैं। जब हम पहला, दूसरा और तीसरा का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं तो हम उनके दर्जे, उनकी पोजीशन, उनकी वैल्यू भी उसी तरह से बनाना शुरू कर देते हैं। जबकि खुदा के यहां उसकी नजर में, कलामे मुकद्दस में, इनमें से कोई भी जो है वो किसी तरह से कमतर या बढ़तर नहीं है, बल्कि तीनों अपनी अपनी जगह पर काम करते और तीनों की अपनी एक जगह है जिसमें वो होकर मूव करते हैं। अगर आप रूह कुदस को पुकारते हैं तो आप खुदा बाप को और खुदा बेटे को भी जो है साथ ही जो है आपकी आवाज पहुंचती है, उस पुकार की आवाज जो है सुनाई देती है। जब यीशु मसीह का नाम लेकर पुकारते हैं तो फिर रूह कुदस और बाप दोनों सुनते हैं। और जब आप खुदा बाप से बात करते हैं या उसको पुकारते हैं तो रूह कुदस भी सुन रहा होता है और खुदा का बेटा यीशु मसीह नासरी भी सुन रहे होते हैं। हमारी दुनिया में पोजीशंस हैं, पहली, दूसरी और तीसरी दर्जे हैं। रूह कुदस तीसरे दर्जे का अकनूम नहीं है। ये सब एक हैं, एक ही जगह पर हैं, एक ही हिस्सा जलाल रखते हैं
اور ایک ہی سی مرضی رکھتے ہیں, ایک ہی سی قدرت رکھتے ہیں, ایک ہی سی پہچان ہے ان کی, اور ان میں سے کسی کو بھی کسی سے کم تر یا برتر خیال نہ کیا جائے. مہربانی کر کے جن تک بھی میری یہ آواز پہنچتی ہے, مہربانی کر کے ان میں سے کسی کو درجہ اول, درجہ دوم اور درجہ سوم پر نہ رکھا جائے. ہم باپ, بیٹا اور روح القدس کیوں کہتے ہیں؟ یہ ترتیب ہمارے پاس کس طرح سے ہے؟ کیونکہ خدا باپ جو ہے, الوہیم, گاڈ دا الوہیم جو ہے, وہ سب سے جو ہے وہ پہلے جو ہے بائبل مقدس کے صفوں میں جو ہے وہ نظر آتا ہے. بیٹا جو ہے وقت کے اعتبار سے, زمانوں کے اعتبار سے ہم پر جس طرح سے ظاہر ہوتا ہے, اس کو ہم جو ہے وہ بعد میں دیکھتے ہیں. اور پھر روح القدس کو ایکسٹینسولی اس کی ایکسپلینیشنز, اس کے کام کو, اس کی مینیفیسٹیشن کو, اس کے اظہار کو, اس کی قدرت کو جو ہے ہم پھر بیٹے کی موجودگی کے بعد اس کے آسمان پر جانے کے جو ہے بعد دیکھتے ہیں. ہماری ترتیب جو ہے اس طرح سے ہے, ترتیب اس طرح سے ہے, ان کا وجود جو ہے وہ کم یا زیادہ نہیں ہے, وہ ایک ہی ہیں. اسی لیے ہماری دعاؤں میں, ہماری کلیسیاؤں میں, ہماری منادیوں میں مور دین 90% جو ہے وہ یسوع مسیح کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے. اس کا ہرگز یہ مطلب نہ سمجھا جائے کہ باپ کو ہم جو ہے جلال نہیں دے رہے اور روح القدس کو جلال نہیں دے رہے. ان میں سے ایک کو جلال دیا تو تینوں کو جلال ملا. جس نے مجھے قبول کیا اس نے میرے بھیجنے والے کو قبول کیا, اور جو میرے بھیجے ہوئے کو قبول کرے گا اس نے میرے اور بھیجنے والے کو اور مجھے بھی قبول کیا. یعنی روح القدس کے ساتھ جو رفاقت رکھیں گے اور اسے قبول کریں گے اور اس کے خلاف بلاسفیمی نہیں کریں گے, گستاخی نہیں کریں گے, اس عزت کو میرا باپ اور میں دونوں برابر جو ہے اسے وصول کر پائیں گے. میرے عزیز بہن اور بھائی, ترتیب اس طرح سے ہے, ان کا درجہ کم یا زیادہ نہیں ہے کیونکہ وہ تینوں ایک ہیں. روح القدس نظر نہیں آتا, اور خدائے قادر مطلق جسے ہم گاڈ دا الوہیم کہتے ہیں اسے بھی کسی نے نہیں دیکھا. دو جو ہیں ان کا وجود ہمیں نظر نہیں آتا, پر ایک کا وجود جو ہے وہ ہمیں نظر آتا ہے. پر خدا ایک مکمل پرسنالٹی ہے, ایک شخصیت ہے, اور ایک مکمل پرسنالٹی ہونے کے لیے, ایک مکمل شخصیت کے لیے یہ ضروری ہے کہ وہ وجود رکھتی ہو, وہ کلام رکھتی ہو یعنی بول سکتی ہو, اور پھر اپنے کلام کو, اپنی بات کو ایکسپریس کر سکتی ہو, اس کا اظہار کر سکتی ہو. بے جان چیزوں کا وجود ہوتا ہے, ان کا کلام نہیں ہوتا, وہ اپنی بات کو ایکسپریس نہیں کر سکتی. اگر کوئی شخص جو ہے, اگر اس کے پاس آنکھیں نہیں ہیں لیکن وہ وجود رکھتا ہے, وہ آواز رکھتا ہے, فیلنگز رکھتا ہے, اس کو ایکسپریس کر سکتا ہے, ہم اسے شخصیت کہتے ہیں. لیکن اگر کوئی شخص بالکل بول نہ سکے, ہم اور اپنی بات کو ایکسپریس کرے اور جتنے لوگ اس کی بات کو سمجھتے ہیں وہ اسے مکمل شخصیت کا نام دیں گے. لیکن جن تک اس کی آواز نہیں پہنچتی, خواہ وہ سائن لینگویج سے, جتنے سائن لینگویج کو سمجھتے ہیں وہ تو اسے مکمل شخصیت کا نام دیں گے, لیکن جو نہیں سمجھ سکتے وہ اسے مکمل شخصیت کا نام نہیں دیں گے. خدا باپ ہمارے نزدیک جو ہیں وہ ایک مکمل شخصیت ہیں, جو وجود رکھتے ہیں, جو اپنا کلام رکھتے ہیں اور اس کلام کو جو ہے وہ ایکسپریس کر سکتے ہیں. ہم سب جو ہیں, ہم سب اپنی اپنی شخصیت میں دیکھیں, ہم وجود ہے, کلام ہے, اور ہم اپنی بات کو جو ہے دنیا تک, لوگوں تک لے جا سکتے ہیں. روح القدس جو ہے ایک مکمل شخصیت کیسے ہے؟ وجود تو نظر نہیں آتا, پھر ہم اس کی موجودگی کا احساس کیسے کرتے ہیں؟ اسے ایک شخص کے طور پر, ایز اے پرسن آف جو ہے وہ ٹرینٹی, ہم کیسے اسے پہچانتے ہیں؟ کچھ ایگزامپلز جو ہیں ہمارے پاس جو ہیں وہ موجود ہیں کہ وہ کس طرح سے نہ نظر آتے ہو, نہ نظر آ کر بھی وہ اپنے آپ کو مکمل طور پر اپنی شخصیت کا, اپنی موجودگی کا اظہار کرتے ہیں. میں اور آپ جب ان چیزوں پر دھیان دیتے ہیں, کچھ جو ہے وہ مثالیں ہم بائبل مقدس سے لے کر ہم ان کو جو ہے وہ دیکھ سکیں گے. روح القدس, یاد رکھیے, کائنات میں جیسے خدائے قادر مطلق, گاڈ دا الوہیم, ایک بہت بڑی قوت ہے
इन्फिनिट कुव्वत है, जिसका शुमार, जिसका हिसाब नहीं किया जा सकता, जिसकी कैलकुलेशंस नहीं की जा सकती किसी भी एंगल से। उसी तरह से खुदा का रूह भी जो है वो अनलिमिटेड है, इटर्नल है, गैर फानी है, लामहदूद है। और उसकी कुदरत जो है हम किस तरह से पहचानते हैं, किस तरह से हम उसके इज़हार को जो है वो दुनिया पर देखते हैं। दो बड़ी एग्जाम्पल्स जो हैं उनको हम आज देख पाएंगे, और खुदावन ने मदद की, खुदा के रूह ने रहनुमाई की, तो हम इसको अगले संडे भी जारी रखेंगे। मैं और आप जब शमसून की जो है वो एग्जाम्पल को देखते हैं, हम किस तरह से हम उसकी जिंदगी पर, हम पिछले एक हफ्ता पहले जब हम बाइबल स्टडी कर रहे थे तो दानियल की किताब में हम बात कर रहे थे कि हीरो कौन है, सेंटर पॉइंट क्या है, मरकजी जो है वो नुक्ता क्या है। तो बहुत सारे ख्यालात का इजहार हुआ, और उसमें से जो फाइनल हुआ वो ये कि खुदा बजाते खुद इस किताब का मरकजी ख्याल है। शमसून की जिंदगी को जब मैं और आप देखते हैं, पढ़ते हैं, उस वाकयात को देखते हैं, तो वहां पर हम शमसून को बहुत बड़ा हीरो समझते हैं, जबकि शमसून खुदा के रूह के बगैर एक आम शख्स की कुव्वत, एक आम शख्स की विजडम, एक आम शख्स के कद काठ से ज्यादा कुछ भी नहीं था। लेकिन जब खुदा का रूह उस पर नाजिल होता था, उसकी कुव्वत अनलिमिटेड हो जाती थी। उसकी कुव्वत खा उसके बाजुओं में हो, उसकी टांगों में हो, उसके जो है वो पूरे बदन में हो, वो लामहदूद है। जब रूह कुदस तुम पर नाजिल होगा तो तुम कुव्वत पाओगे। वो जब नाजिल होता था उस वक्त में वो कुव्वत का इजहार, खुदा की कुदरत का इजहार डिफरेंट तरीके के लिए था। लेकिन पालूस रसूल भी कहते हैं, और उमाल की किताब में भी ये लिखा है, ये कुव्वत जो है ये अब गजा के शहर के फाटक उखाड़ने के लिए नहीं है, रूहानी तौर पर जो है वो शरीर के मजबूत कलों को ढाने के लिए है। शमसून ने तो सिर्फ फाटक के जो शहर था गजा, उसके फाटक को उठाकर ले गया था। लेकिन कलामे मुकद्दस जो है इस बात की शहादत देता है, रूहानी तौर पर जब हम रूह कुदस से मामूर होते हैं तो हम शरीर के मजबूत कलों को ढाने के काबिल हो जाते हैं। सिर्फ कोई दरवाजा नहीं, कोई फाटक नहीं, पूरी की पूरी जो उसकी शहर पनाह है, हम उस पर जो वॉच टावर हैं उन समेत उनको ढाने की खुदा के रूह समेत कुदरत रखते हैं। शमसून पर जब खुदा का रूह नाजिल होता था तो वो बहुत जोरावर हो जाता था। वो शहर का फाटक, आपने पुराने शहर का फाटक जो है वो तकरीबन सारे एक ही तर्ज पर बने होते थे, 20 से ज्यादा फुट ऊंचे, शायद 30-35 फीट ऊंचे, और इसी तरह से उसमें से बड़ी बड़ी जो है वो गाड़ियां या कह लीजिए रथ और घोड़े और इस तरह से माल बरदार चीजें गुजरने के लिए उसको उतना ही वाइड भी रखा जाता था। लेकिन इस शख्स ने जब खुदा का रूह उस पर नाजिल हुआ, वो जोर में आया और उसने उस फाटक को जो कई टन वजनी था, उसने अपने हाथों से उसे उखाड़ा, कंधे पर रखा और पहाड़ की चोटी तक ले गया। ये पुराने अहद में खुदा के रूह का या खुदा की कुदरत के इजहार का अपना तरीकाकार है। लेकिन नए अहदनामे में कोई शख्स ये ना सोचना शुरू कर दे कि अब मैं चूंकि रूह कुदस याफ्ता हूं, खुदा का रूह मुझ में बसा हुआ है, तो आज मैं कंध ढाक ही छड़नी है। मसीह की अकल, मसीह की जो विजडम है, उसका इस्तेमाल कीजिए। जब हम पाक रूह की रिफाकत में रहते हैं तो याद रखिए, जो कुछ जब पाक खुदा का रूह हम में बसा हुआ है, हम क्लेम भी करते हैं, हम इसका इजहार करते हैं, कलाम की बड़ी बड़ी आयतें भी बोलते हैं, तो याद रखिए जब खुदा का रूह हम में बसा हुआ है तो जो कुछ हम छूते हैं, खुदा का रूह हमारे साथ है, वो छू रहा होता है। जो कुछ हम देख रहे हैं, भला या बुरा, कहीं से भी, किसी भी नियत, इरादा और ख्याल से, खुदा का रूह देख रहा है कि आप क्या देखना चाह रहे हैं और आप क्या कैसे देख रहे हैं। जब हम बोल रहे होते हैं, जब हम बातें कर रहे होते हैं, भली बातें कर रहे होते हैं, या फिर हम गॉसिप्स कर रहे होते हैं, गपशप कर रहे होते हैं और लोगों के राज फाश कर रहे होते हैं, रूह कुदस तब भी वहां मौजूद होता है। बस सोचिए, जानिए, ख्याल कीजिए कि क्या देखते हैं और क्या बोलते हैं और क्या छूते हैं।
اور ہمارے پاؤں کس طرف گامزن ہیں، کس طرف جو ہیں وہ آگے بڑھ رہے ہیں۔ روح القدس سب کچھ جانتا ہے۔ روح القدس جو ہے جب ہماری زندگی میں موجود ہے تو پھر وہ سب کچھ سے واقف ہے، جو کچھ ہم کر رہے ہیں یا سن رہے ہیں یا کہہ رہے ہیں یا سوچ رہے ہیں۔ ہماری خوابگاہ کی چھان بین بھی خدا کرتا ہے، اس کا روح اس کے ہمراہ ہے۔ میں اور آپ جب کبھی بھی روح القدس کو کلیم کریں کہ جی خدا کا روح، پرسن آف کرائسٹ، یا کہہ لیجئے کہ روح القدس کی موجودگی جو ہے، خدا کا روح موجود ہے، اس کی موجودگی کا اظہار کیسے ہوتا ہے؟ 3 بڑی جو ایگزامپلز ہیں، میں ان کو کمپیریٹیولی جو ہے وہ ڈفرنٹ بائبل کے صفوں سے لے کر آپ سے بیان کرنا چاہوں گا کہ خدا کی موجودگی کا اظہار جو ہے وہ ہم کیسے پہچانتے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے ہم پھر یہ بات کہ روح القدس کی موجودگی کا اظہار جو ہے وہ کیسے ہے، اور پھر یہ کہ یسوع مسیح کی موجودگی جو ہے جو بدن میں ہے اس کا اظہار جو ہے، تینوں میں سملیرٹیز کیا ہیں، کس طرح سے یہ تینوں جو ہیں وہ ایک ہی ہیں، ایک ہی مزاج رکھتے ہیں، ایک جیسی قدرت رکھتے ہیں، ایک جیسا ذہن رکھتے ہیں، ایک جیسی جو ہے پہچان رکھتے ہیں، اور ان کی مینیفیسٹیشن، ان کا اظہار، ان کا ظہور دنیا پر ظاہر ہونے کا طریقہ بھی جو ہے وہ مور اور لیس جو ہے وہ ایک ہی جیسا ہے۔ ایلیا کو ملنے کے لیے جب وہ ایزبل اور جو جھوٹے نبیوں کو قتل کر کے جب وہاں سے چلے تھے تو وہ ایک غار میں جو ہے خدا انہیں کہا کہ اس غار میں چلا جا، میں جو ہے وہاں تجھ سے بات کروں گا۔ وہ چھپے، اور لکھا ہے کہ خدا وہاں پر آیا۔ کیسے؟ وہاں پر آندھی بھی آئی، وہاں پر زلزلہ بھی آیا، وہاں سے آگ بھی گزری، اور پھر ایک آواز آئی، ایلیا تو یہاں پر کیا کرتا ہے؟ خدا جب اپنی قدرت میں ہو کر گزرتا ہے، ظاہر ہوتا ہے، آندھی، بھونچال، آگ اس کے آگے آگے چلتی ہیں۔ یہ اس کی قدرت کا اظہار ہے، پر یہ ہر وقت ہر جگہ نہیں ہوتا۔ جہاں وہ چاہے اور جس مقصد کے لیے وہ چاہے کہ اس پر میں اپنے آپ کو ظاہر کروں، تاکہ اس کی قدرت جو ہے اس کا اظہار، اس کا خوف، اس کی موجودگی جو ہے اس کا احساس اس شخص کو ہو جائے جس کے لیے ظاہر کیا جا رہا ہے، تاکہ یہ نہ سمجھے میں تو گیا، میں تو مرا، حالات، چیزیں، ایزبل، آہز اور اس کی فوجیں نے مجھے آ گھیرا ہے، اب موت جو ہے، موت کے سائے مجھ پر جو ہے وہ لہرا رہے ہیں، میں تو گیا۔ خدا نے اپنی قدرت کا اظہار اسے دے کر کہا کہ کوئی چیز میری قدرت سے بڑی نہیں جو میرے ہاتھ سے تجھے چھین کر لے جائے۔ میرے آگے آگے آندھی چلتی ہے، ہوا چلتی ہے، بھونچال اور آگ میرے آگے آگے چلتی ہیں، ابھی میں ان میں موجود نہیں ہوں، یہ میرے آگے آگے چلنے والی چیزیں ہیں۔ کون ہے جو میری موجودگی برداشت کر سکتا ہے؟ کون ہے جو میرے سامنے کھڑا ہو سکتا ہے؟ تو میرا خادم، تو میرا بندہ، تو میرا نبی ہے، اور میں تیرے ساتھ، میں خداوند تیرے ساتھ کھڑا ہوں۔ دوسرا جو اظہار ہے، یہ خدا باپ کی جو ہے وہ شخصیت ہے جو ہمیں بظاہر نظر نہیں آتی۔ روح القدس کو دیکھیے، روح القدس جو ہیں، جب اسی اعمال کی کتاب کے اگلے چیپٹرز یا آیات میں جب آپ اس کو پڑھتے ہیں تو روح القدس کے نزول سے پہلے، اس کے اظہار سے پہلے کہ وہ کیسے ہمیں احساس دلاتا ہے کہ میں یہاں موجود ہوں، لکھا ہے کہ اس کے شاگردوں پر ظاہر ہونے سے پہلے کیا لکھا ہے کہ وہاں پر زور کی آندھی کا سناٹا چھا گیا، جسٹ لائک اے مائٹی ساؤنڈ آف اے مائٹی ونڈ۔ آندھی جو ہے، آندھی کا سناٹا وہاں موجود ہے، مکان جو ہے وہ ہل گیا ہے، خواہ وہ پورے شہر میں ہو یا صرف وہ مکان ہلا ہو، وہاں بھونچال کا سا سما ہے، آگ نازل ہوئی ہے اور ہر ایک شخص پر ٹھہر گئی ہے۔ اب نئے عہد نامہ میں روح القدس کا اظہار جو ہے تو ویسے ہی جیسے ایلیا نبی کے سامنے جو ہے خدا نے اپنا اظہار کیا، وہاں پر تو اس نے پہاڑوں کو چیر ڈالا اور جو ہے وہ ہلا دیا، لیکن یہاں پر وہی آندھی ہے، وہی خدا کے کلام کا، قدرت کا، اور روح القدس جو خدا روح القدس ہے اس کا اظہار بھی ویسا ہی ہے۔ آندھی کا سناٹا بھی ہے، مکان بھی ہل گیا ہے، آگ بھی نازل ہوئی ہے، اور پھر اس کی آواز آتی ہے جیسے خداوند کی آواز آئی۔ اور وہ آواز کیسی تھی جو ہم نے سنی؟ ہر ایک پر روح القدس ٹھہر گیا اور پھر اس نے ان سب کو بولنے کی جو ہے وہ توفیق بخشی،
اور جو کچھ وہ بول رہے تھے وہ روح القدس سے تھا. ہم روح القدس کو سن سکتے ہیں, ہم اسے محسوس کر سکتے ہیں, ہم اس کے ذریعہ سے بول سکتے ہیں. یہ دو جو ایسی بڑی اگزامپلز ہیں کہ خدا باپ اور خدا روح القدس جو ہیں دونوں جو ہیں وہ اپنی قدرت کے اظہار میں ایک ہی جیسے ہیں, اور اپنی جو خوبیاں ہیں ان میں قطعاً بھی فرق نہیں رکھتے, بلکہ یہ علیحدہ بات ہے کہ انسانوں پر ظاہر ہونے کا ان کا طریقہ جو ہے یا اس کا جو افیکٹ ہے یا امپیکٹ ہے وہ ڈیفرنٹ ہے. تیسری بات ہے خدا بیٹا. جب وہ صلیب پر تھے, جان دے رہے تھے, تو وہاں پر لکھا ہے کہ چٹانیں تڑک گئیں. وہاں بھی بڑا بھونچال آیا, ایک ایسی سچویشن کریٹ ہو گئی جس میں, اور پھر یہ ہے وہاں پر بھی گھٹا چھا گئی ہے, اندھیرا چھا گیا ہے, قبریں کھل گئی ہیں, مردے زندہ ہوئے ہیں. اگرچہ کہ وہ قبروں سے باہر تب تک نہیں آئے تھے جب تک مسیح زندہ نہیں ہوئے, پر قبریں کھل گئیں, مردے زندہ ہوئے. اور پھر یہ کہ پھر وہاں سے بھی جو ہے ہم مختلف انداز میں جو ہے وہ خدا کی قدرت کا اظہار دیکھتے ہیں. یسوع مسیح پر جو ہے وہ ہم نے پچھلے ہفتے میں بھی جو ہے وہ ذکر جو ہے وہ کیا تھا, پڑھا تھا کہ آواز آئی, شاگرد ڈر گئے, اوندے منہ گر پڑے, خوف زدہ ہو گئے. جب خدا کی قدرت جو ہے اس کی روح کی موجودگی کا ہم احساس کرتے ہیں, جب وہ نظر نہیں آتا تو روحانی عالم میں بہت ساری جو ہے وہ چیزوں کے ساتھ ساتھ جسم کے عالم میں, دنیا کی چیزوں میں بہت ساری تبدیلیاں آتی ہیں, دنیا شیک ہوتی ہے. ہم اس کی موجودگی کا اظہار جو ہے اس طرح سے دیکھ پاتے ہیں. روح القدس ہو, خدا قادر مطلق ہو, خدا کا بیٹا اگر جسم میں موجود ہے تو روحانی عالم میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ جنبش کھاتی ہیں, زمین پر تبدیلیاں ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اور جب ہم ان کو جو ہے ایک صفت میں دیکھتے ہیں کہ خدا باپ اور بیٹا اور روح القدس تینوں ایک ہیں, تو تینوں کی جو ہے قدرت کا اظہار ایک جیسا ہے, ان کی مرضی ایک جیسی ہے, ایک دوسرے کے خلاف بات نہیں کرتا. اگر یہ طے تھا کہ مسیح جان دیں گے تو قطعاً یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ یہ کہتے ہوں کہ خدا باپ اگر ہو سکے تو یہ موت جو ہے یہ مجھ پر سے ٹل جائے. نو, یہ روح القدس کی بھی یہی مرضی ہے, خدا باپ کی بھی یہی مرضی ہے, اور خدا کے بیٹے کی بھی یہی مرضی ہے. تینوں کی مرضی ایک ہے, تینوں کا پلان ایک ہے, تینوں ایک ہی بات کو جو ہے وہ چاہتے ہیں کہ انسان کی مخلصی ہو. تو پھر خدا کا بیٹا یسوع مسیح یہ کہہ ہی نہیں سکتا, اس کا اور ضرور کوئی اور مطلب ہی ہوگا, کیونکہ پہلا اقنوم یا تیسرا اقنوم جو ہے وہ پہلے یا دوسرے کے خلاف بات نہیں کرے گا, بلکہ یہ تینوں ایک دوسرے کی گواہی دیتے ہیں. کلام کے وسیلہ سے یہ تینوں ایک دوسرے کو جو ہے وہ آنر کرتے ہیں, آواز کے وسیلہ سے, کلام میں سے اگر آپ پڑھیں تو کلام کے وسیلہ سے, اور مرضی, ارادہ اور تابعداری کے اعتبار سے. بیٹا باپ کے تابع ہے, اور روح القدس جو ہے وہ بیٹے کا اور باپ کا جلال ظاہر کرتا ہے, اور اس کا اپنا جلال بھی ظاہر ہوتا ہے, کیونکہ لکھا ہے کہ دوسرا مددگار جو میں بھیجوں گا وہ تمہیں سب باتیں یاد دلائے گا, گہری باتیں تم پر ظاہر کرے گا, اور مجھ سے لے کر تم سے جو ہے وہ باتیں کرے گا. تینوں کے بیان میں, خدا باپ اور بیٹا اور روح القدس کے بیان میں جو ہے وہ کانٹرڈکشن کبھی نہیں ہوگا. روح القدس جو ہے وہ اتنا ہی اہم ہے اس سارے تثلیث کے, ٹرینٹی کے اکانیم میں جتنے کہ باقی دوسرے ہیں, کیونکہ تینوں جو ہیں گاڈ دا الوہیم میں جو ہے وہ ایک ہیں. اور روح القدس کی قدرت جو ہے وہ چونکہ زمانوں کے آخر میں جو ہے وہ ظاہر ہوئی, ہم اسے تیسرے اقنوم کے طور پر دیکھتے ہیں, پر اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کی پوزیشن تیسری ہے, وہ اپنی مرضی میں, اپنے درجہ میں جو ہے وہ تیسرے نمبر پر ہے. ایسی ہرگز بات نہیں ہے. خدا کی مرضی جو ہے وہ یہ ہے کہ ہم سب جو ہیں گاڈ ہیڈ میں, گاڈ الوہیم میں جتنی بھی جو ہے اس کے اقانیم ہیں ان کو برابر عزت دیں, اور ان کے ساتھ برابر جو ہے وہ برتاؤ کریں. کسی کو جو ہے وہ کسی سے کم تر نہ جانا جائے, کیونکہ یہ اپنی صفت میں خدا ہیں. خدا آپ سب کو اور مجھے بھی اس کلام کے وسیلہ سے برکت بھی بخشے. اور ایک بات اور جاتے جاتے کرنا چاہتا ہوں کہ خدا باپ کو جب ہم دیکھتے ہیں, گاڈ الوہیم کو, تو یہ پلان جو ہے خدا باپ کا ہے, اس سے ایگزیکیوٹ جو ہے اس کے بیٹے نے کیا ہے. سب چیزیں اس کے وسیلہ سے اس کے لیے پیدا ہوئی ہیں, اور روح القدس جو ہے
وہ اس کو سنوار رہا ہے، اس کو بیوٹیفائی کر رہا ہے، تاکہ بے عیب کلیسیا جو ہے اس خدا باپ کے حضور پریزنٹ کی جا سکے۔ اسی لیے جو مسیح کے خون سے دھلا ہے، روح القدس اس کے ساتھ رفاقت رکھ کے اس کے اندر کی خامیوں، کمزوریوں، کمیوں کو دور کر کے خدا باپ کے حضور بے عیب جو ہے وہ لے جانا چاہتا ہے۔ یہ تینوں جو ہیں ان کی ایک ہی مرضی ہے، ان کا ایک ہی گول ہے، انسان کی مخلصی اور ایک ایسی دلہن کی پریپریشن جو بے عیب اور بے داغ کا خدا قادر مطلق کے حضور پہنچائی جائے۔ خداوند آپ سب کے ساتھ ہو۔ آئیے دعا کرتے ہیں۔ پرائز دی لارڈ۔ خداوند رب الافواج، ہم سب مل کر تجھے مبارک کہتے ہیں۔ خدا روح القدس کے لیے تیرے شکر گزار ہیں، جو اپنی مرضی ارادہ میں خدا باپ اور بیٹے کے ساتھ ایک ہے، عزت میں، مرتبے میں، سارے جلال میں اور تعظیم اور سجدے میں اس کی پوزیشن ان کے ساتھ موجود ہے، ان جیسی موجود ہے۔ خداوند ہم معافی چاہتے ہیں، ہم تیرے روح کو آج تک اگر کسی طرح سے ہم اس طرح سے نہیں پہچان سکے تو خدا ہمیں فضل بخش دے کہ ہم خدائے روح القدس کی مدد، خدمت جو اس وقت کلیسیاؤں میں موجود ہے، ہم اسے سراہ سکیں، اس کے شکر گزار ہو سکیں، جیسے ہم خدا باپ کے بیٹے کے ہیں اسی طرح سے ہم روح القدس کے بھی ہو سکیں۔ خدا ہم تیری شکر گزاری کرتے ہیں مقدسوں کے لیے جنہوں نے آج یہ کلام سنا ہے، اور جو اس ریکارڈنگ کے وسیلہ سے بعد میں بھی سنیں گے، ان سب پر تیرا ہاتھ بڑا رہے، بھلائی اور بہتری وقوع میں آئے، اور خداوند مسیح کا بدن ترقی کرتا چلا جائے۔ خداوند تیری تعریف ہو، یسوع ناصری کے نام میں۔